हैदराबाद के इलाके बेराज कॉलोनी में गुज़िश्ता 7 दिन से बिजली की बंदिश। अहले इलाका सरापा एहतजाज बन गए। मुजाहिरीन का बिजली की फराहमी यकीनी बनाने का मुतालबा। तर्जुमान हैस्तों के मुताबिक बेराज कॉलोनी के मकीनों पर 42 करोड़ रुपए से ज़ायद के वाजिबात हैं, जिसके बायस बिजली मुनक़ता कर दी गई है। शहदाद कोर्ट में ज़रई पानी की किल्लत का मसला शिद्दत इख्तियार कर गया। नहरों में पानी की कमी के बायस आबादगारों और ज़मींदारों को शदीद परेशानी का सामना। अहले इलाका का कहना है कि पानी की कमी की वजह से धान की फसल की हवा मुतासिर हो रही है। मुतल्लिका आला हुकाम नोटिस लेते हुए फौरी इक़दाम करें। तुलंबा में साबिक काउंसलर मेहर जहांगीर का पीटीआई को छोड़कर मुस्लिम लीग नून में शमूलियत का ऐलान। यूनियन काउंसिल रोटला से ताल्लुक रखने वाले मेहर आबिद मुलोका भी अपने साथियों समेत नून लीग में शामिल हो गए। नून लीग में शमूलियत पर दोनों शख्सियात को खुशामदीद कहा गया। ठहरी मीरवा में जोगी हाउस पर कॉर्नर मीटिंग का इनेकाद। मुअज़्ज़िज़ीन इलाका का डॉक्टर रेहान खान जोगी की हिमायत का ऐलान। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के मजबूत उम्मीदवार ने कहा, सियासत के आने का मकसद अवाम की खिदमत करना है। पीपल्स पार्टी अवामी खिदमत पर यकीन रखती है। सरगोदा में जिला कचहरी के बाहर फायरिंग। एक राहगीर जाँ बहक, 3 अफराद जख्मी हो गए। पुलिस ने 7 मुल्ज़मान को गिरफ्तार करके असलहा बरामद कर लिया। जख्मियों को अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। पत्तोकी में पुलिस की कामयाब कार्रवाई। हुरैन फातिमा नामी 7 माह की मगवी बच्ची को बाजियाब करवा लिया। पुलिस ने बच्ची को अगवा करने वाली मुल्ज़मा को गिरफ्तार करके मुकदमा दर्ज कर लिया। डीपीओ सुहेब अशरफ ने अच्छी कारकर्दगी पर थाना सिटी पत्तोकी पुलिस की तारीफ की। और ढेरकी में अगवा बराए तावान का सिलसिला न रुक सका। 20 रोज कबल मुबजना अगवा होने वाली 3 दोस्त ताहाल बाजियाब न हो सके। मुल्ज़मान का वर्षा से 50 लाख रुपए तावान का मुतालबा। वर्षा का कहना है कि 2 रोज गुजरने के बावजूद मुगवियों को बाजियाब करवाने में नाकाम है। आला अफसरान एक्शन लेते हुए मुगवियों की बाजियाबी को यकीनी बनाएं। अस्सलाम वालेकुम। कोहिनूर न्यूज़ के न्यूज़ स्टूडियो से मैं हूं मोहम्मद जुबैर। हेडलाइंस आपने जानी, बुलेटिन का आगाज करेंगे इस शॉर्ट ब्रेक के बाद। वेलकम बैक। हेडलाइंस आपने जानी, बुलेटिन के आगाज में अफसोसनाक खबर से आपको आगाह करेंगे। रुकन कौमी असम्बली डॉक्टर आमिर लियाकत हुसैन 51 बरस की उम्र में इंतकाल कर गए हैं। डॉक्टर्स का कहना है कि आमिर लियाकत को मुर्दा हालत में अस्पताल लाया गया था। इनकी मौत दम घुटने की वजह से हुई। डीआईजी ईस्ट का कहना है कि डॉक्टर आमिर लियाकत के जिस्म पर तशद्दुद के कोई निशानात नहीं हैं, जबकि इनकी बेटी ने पोस्टमार्टम कराने से इनकार कर दिया है। इनके इंतकाल की खबर पर कौमी असम्बली का इजलास भी मुलतवी कर दिया गया है। अफसोसनाक खबर है जिससे आपको हम अपडेट कर रहे हैं। रुकन कौमी असम्बली डॉक्टर आमिर लियाकत हुसैन 51 बरस की उम्र में इंतकाल कर गए हैं। डॉक्टर्स का कहना है कि आमिर लियाकत को मुर्दा हालत में अस्पताल लाया गया था। उनकी मौत दम घुटने की वजह से हुई। डीआईजी ईस्ट का कहना है कि डॉक्टर आमिर लियाकत के जिस्म पर तशद्दुद के कोई निशानात नहीं हैं, जबकि इनकी बेटी ने पोस्टमार्टम कराने से इनकार कर दिया है। टेलीफोन लाइन पर हमारे साथ डिप्टी ब्यूरो चीफ कराची सैयद सज्जाद अली शाह मौजूद हैं। सज्जाद, बताइएगा, इस अफसोसनाक खबर के बाद अभी पोस्टमार्टम मुकम्मल हो चुका है या नहीं?
افسوسناک خبر سے آپ کو آگاہ کر رہے ہیں کہ ڈاکٹر عامر لیاقت حسین مردہ حالت میں اپنے کمرے میں پائے گئے ہیں۔ رکن قومی اسمبلی ڈاکٹر عامر لیاقت حسین 51 برس کی عمر میں انتقال کر گئے ہیں۔ ڈاکٹرز کا کہنا ہے کہ عامر لیاقت کو مردہ حالت میں اسپتال لایا گیا تھا، ان کی موت دم گھٹنے کی وجہ سے ہوئی ہے۔ ڈی آئی جی ایسٹ کا کہنا ہے کہ ڈاکٹر عامر لیاقت کے جسم پر تشدد کے کوئی نشانات نہیں ہیں، جبکہ ان کی بیٹی نے پوسٹ مارٹم کرانے سے انکار کر دیا ہے۔ افسوسناک خبر سے آپ کو ایک بار پھر سے اپڈیٹ کرتے چلیں۔ رکن قومی اسمبلی ڈاکٹر عامر لیاقت حسین 51 برس کی عمر میں انتقال کر گئے ہیں۔ ڈاکٹرز کا کہنا ہے کہ عامر لیاقت کو مردہ حالت میں اسپتال لایا گیا تھا، ان کی موت دم گھٹنے کی وجہ سے ہوئی ہے۔ ڈی آئی جی ایسٹ کا کہنا ہے کہ ڈاکٹر عامر لیاقت کے جسم پر تشدد کے کوئی نشانات نہیں، جبکہ ان کی بیٹی نے پوسٹ مارٹم کرانے سے انکار کر دیا ہے۔ ان کے انتقال کی خبر پر قومی اسمبلی کا اجلاس بھی ملتوی کر دیا گیا ہے۔ افسوسناک خبر سے آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں۔ رکن قومی اسمبلی ڈاکٹر عامر لیاقت حسین 51 برس کی عمر میں انتقال کر گئے ہیں۔ ڈاکٹرز کا کہنا ہے کہ عامر لیاقت کو مردہ حالت میں اسپتال لایا گیا تھا، ان کی موت دم گھٹنے کی وجہ سے ہوئی ہے۔ ڈی آئی جی ایسٹ کا کہنا ہے کہ ڈاکٹر عامر لیاقت حسین کے جسم پر تشدد کے کوئی نشانات نہیں ہیں، جبکہ ان کی بیٹی نے پوسٹ مارٹم کرانے سے انکار کر دیا ہے۔ ان کے انتقال کی خبر پر قومی اسمبلی کا اجلاس بھی ملتوی کر دیا گیا ہے۔ ڈاکٹر عامر لیاقت معروف عالم دین تھے۔ عالم آن لائن سے انہوں نے اپنے کیریئر کا آغاز کیا تھا اور اس کے بعد وہ شہرت کی بلندیوں کو چھوتے گئے، کئی چینلز پر ٹرانسمیشنز بھی کیں اور بطور عالم بھی جو ہے وہ پروگرامز کرتے رہے ہیں۔ عامر لیاقت کی موت کے حوالے سے افسوسناک خبر آپ کو بتا رہے ہیں۔ رکن قومی اسمبلی ڈاکٹر عامر لیاقت حسین 51 برس کی عمر میں انتقال کر گئے ہیں۔ ڈاکٹرز کا کہنا ہے کہ عامر لیاقت کو مردہ حالت میں اسپتال لایا گیا تھا، ان کی موت دم گھٹنے کی وجہ سے ہوئی ہے۔ ڈی آئی جی ایسٹ کا کہنا ہے کہ ڈاکٹر عامر لیاقت کے جسم پر تشدد کے کوئی نشانات نہیں ہیں، جبکہ ان کی بیٹی نے پوسٹ مارٹم کرانے سے انکار کر دیا ہے۔ ان کے انتقال کی خبر پر قومی اسمبلی کا اجلاس بھی ملتوی کر دیا گیا ہے۔ آپ کو ایک بار پھر سے اپڈیٹ کرتے چلیں۔ رکن قومی اسمبلی ڈاکٹر عامر لیاقت حسین 51 برس کی عمر میں انتقال کر گئے ہیں۔ افسوسناک خبر ہے، معروف مذہبی اسکالر تھے، عالم دین تھے، عالم آن لائن سے انہوں نے اپنے کیریئر کا آغاز کیا تھا، مختلف ٹی وی چینلز پر انہوں نے رمضان ٹرانسمیشنز بھی کی تھی اور رمضان ٹرانسمیشن سے وہ شہرت کی بلندیوں پر پہنچ گئے تھے، وہ ممبر قومی اسمبلی بھی تھے اور آج جو ہے وہ اپنے گھر میں مردہ حالت میں پائے گئے ہیں۔ افسوسناک خبر ہے جس سے ہم آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں۔ رکن قومی اسمبلی ڈاکٹر عامر لیاقت حسین 51 برس کی عمر میں انتقال کر گئے ہیں۔ ایک بار پھر سے افسوسناک خبر سے آپ کو اپڈیٹ کریں گے۔ رکن قومی اسمبلی ڈاکٹر عامر لیاقت حسین 51 برس کی عمر میں انتقال کر گئے۔ ڈاکٹرز کا کہنا ہے کہ عامر لیاقت کو مردہ حالت میں اسپتال لایا گیا تھا، ان کی موت دم گھٹنے کی وجہ سے ہوئی ہے۔ ڈی آئی جی ایسٹ کا کہنا ہے کہ ڈاکٹر عامر لیاقت کے جسم پر تشدد کے کوئی نشانات نہیں، جبکہ ان کی بیٹی نے پوسٹ مارٹم کرانے سے انکار کر دیا ہے۔ ان کے انتقال کی خبر پر قومی اسمبلی کا اجلاس بھی ملتوی کر دیا گیا ہے۔ آگے بڑھیں اور آپ کو بتائیں کہ حیدرآباد کے علاقے بیراج کالونی میں گزشتہ 7 دن سے بجلی کی بندش، اہل علاقہ سراپا احتجاج بن گئے۔ مظاہرین کا کہنا ہے کہ بجلی کی فراہمی یقینی بنائی جائے۔ ہیسکو ترجمان کے مطابق بیراج کالونی کے مکینوں پر 42 کروڑ روپے سے زائد کے واجبات ہیں، جس کے باعث بجلی منقطع کر دی گئی ہے۔
چارسدہ سے خبر شامل کریں گے۔ چارسدہ کی تحصیل شب قدر میں بجلی کی غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ جاری ہے۔ بجلی کی لوڈ شیڈنگ کے باعث اہل علاقہ کو شدید پریشانی کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ مزید جانتے ہیں اکرام اللہ صدیقی کی اس رپورٹ میں۔ شدید گرمی میں بجلی کی غیر اعلانیہ بدترین لوڈ شیڈنگ نے شب قدر بھر کی عوام کا برا حال کر دیا ہے۔ دن رات بجلی کی طویل بندش کی باعث گھروں اور مساجدوں، تعلیمی اداروں اور بازار میں پانی بھی نافید ہو گیا ہے، جبکہ کاروباری طبقے بھی ہاتھ پر ہاتھ دھوئے بیٹھا ہے۔ قیامت اس گرمی میں بجلی کی بندش سے تنگ عوام نے بتایا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آج کل بھائی صاحب شب قدر میں لوڈ شیڈنگ کا بہت بڑا مسئلہ ہے، لیکن لوگ بہت زیادہ غریب ہے، کسی کی مطلب یہ فن کا جو ہے نا ڈی سی والا لینا اس کو مشکل میں پڑے گا، لیکن بجلی نے لوگ آتے، ہمارے کاروبار پہ بہت بڑا اثر ہے، اس لیے لوڈ شیڈنگ بہت زیادہ ہے۔ بجلی کے بارے میں یہ تاثرات ہے کہ غریب عوام ترس رہے ہیں۔ دن میں 3-4 گھنٹے بجلی نہیں آتی ہے، سارا دن نہیں ہے، 4 گھنٹے تک آتا ہے۔ بجلی کی وجہ سے ہمارا سارا کام خراب ہوا ہے، لوڈ شیڈنگ کی وجہ سے سارا کام ٹھپ ہوا ہے۔ جب ہم ادھر دکان سے گھر جاتے ہیں وہاں پر بجلی نہیں ہوتی، بچوں کا اسکول، پڑھائی وغیرہ سب خراب ہوا ہے۔ اس لیے ہم حکومت سے مطالبہ کہ بازار کا جو لوڈ شیڈنگ کا نظام ہے وہ جلد از جلد بحال کریں۔ تحصیل شب قدر کے مختلف علاقے حاجی زئی، کانگڑا، بٹاگرام، حریم زئی، فاطمہ خیر، بلول ہیل، مٹا مغل خیر، عیسیٰ ہیل اور دیگر علاقوں کی لاکھوں عوام سخت گرمی میں دن رات بجلی بندش کی باعث مختلف مسائل سے دوچار ہے۔ مرکزی حکومت اور محکمہ وابڈا کی اعلیٰ حکام شب قدر میں بجلی لوڈ شیڈنگ میں پوری طور پر کمی کا اعلان کرے۔ کیمرامین عثمان محمود کے ساتھ آگے بڑھیں اور آپ کو بتائیں کہ شہداد کوٹ میں زرعی پانی کی قلت کا مسئلہ شدت اختیار کر گیا۔ نہروں میں پانی کی کمی کے باعث آبادگاروں اور ذمہ داروں کو شدید پریشانی کا سامنا ہے۔ اہل علاقہ کا کہنا ہے کہ پانی کی کمی کی وجہ سے دھان کی فصل کی بوائی متاثر ہو رہی ہے۔ متعلقہ اعلیٰ حکام نوٹس لیتے ہوئے فوری اقدامات کریں۔ منڈی بہاؤدین میں واٹر فلٹریشن پلانٹ ناکارہ، شہری مہنگے داموں پانی خرید کر پینے پر مجبور ہو گئے ہیں۔ مزید جانتے ہیں ملک امجد کی اس رپورٹ میں۔ منڈی بہاؤدین میں لگے واٹر فلٹریشن پلانٹ تباہ حالی کا شکار ہے۔ پینے کا صاف پانی نایاب ہو گیا ہے۔ شہری مہنگے داموں صاف پانی خرید کر پینے پر مجبور ہیں۔ میونسپل کمیٹی کے احاطہ میں لگایا گیا فلٹریشن پلانٹ عرصہ دراز سے بند پڑا ہے۔ میونسپل کمیٹی کے عدم دلچسپی کی وجہ سے فلٹریشن پلانٹ کے نل اور ٹوٹیاں غائب ہونے کے ساتھ فلٹریشن پلانٹ خستہ حالی کا شکار ہے۔ شہریوں کا گفتگو کرتے ہوئے کہنا ہے، سے میرا تعلق ہے، پانی بھرنے کے لیے آیا ہوں یہاں پہ میں، اور جتنے بھی میونسپل کمیٹی کے پلانٹ ہیں تمام کے تمام ناکارہ ہو چکے ہیں، اور حکومت جو اتنے کروڑوں روپے کا فنڈ دیتی ہے ہمیں ہماری سمجھ سے باہر ہے کہ وہ فنڈ جاتا ہے کدھر ہے۔ ایک پرائیویٹ ہے یہاں پہ جو چل رہا ہے اور تمام کا تمام شہر یہاں سے پانی لے کے جاتا ہے۔ جو میونسپل کمیٹی کے پلانٹ ہیں وہ مکمل طور پر بند ہیں، کروڑوں روپے کا اخراجات کرنے کے باوجود پلانٹ خراب ہیں۔ یہ ایک پرائیویٹ جو ہے بھوکے شاہ پلانٹ ہے، صرف یہ چل رہا ہے۔ زیر زمین آلودہ پانی ہونے کی وجہ سے شہری ہیپاٹائٹس سی اور پیٹ کی مختلف بیماریوں میں مبتلا ہونے لگے ہیں۔ شہریوں نے ضلعی انتظامیہ سے فلٹریشن پلانٹ کو جلد سے جلد ٹھیک کروا کر پینے کے صاف پانی کی فراہمی کو یقینی بنانے کا مطالبہ کیا ہے۔ اور آپ کو بتائیں کہ رہنما پاکستان مسلم لیگ نون اخلاق ہاشمی نے کہا ہے کہ ملک کی معیشت کی بہتری کے لیے 1 سال تک حکومتی وزراء سمیت تمام ایم پی اے اور ایم این اے اپنی تنخواہیں اور مراد سرکاری خزانے میں جمع کروائیں تاکہ ملک کو معاشی بحران سے نکالا جا سکے۔ ان کا مزید کیا کہنا تھا، آئیے جانتے ہیں۔ میں نے ایک اور بھی یعنی کہ مطالبہ کیا تھا کہ 1 سال تک آپ کا ایم پی اے، ایم این اے، سینیٹرز اور یہ اپنی 1 سال تک تنخواہیں نہ لیں، کیوں کوئی بھی غریب ایم پی ایم این اے نہیں ہے، تمام اپنے گھروں سے کھاتے پیتے لوگ ہیں یہ۔ تو اگر یہ 1 سال تک اگر تنخواہیں نہیں لیں گے، یہ سمجھ لیں کہ بھی حکومت میں ہم لوگ نہیں ہیں، 1 سال تک اگر تنخواہ نہیں لیں گے تو میں کہتا ہوں پاکستان کے عوام، وہ پیسہ پاکستان کے عوام پہ خرچ کیا جائے۔ جو آج ہم
IMF کے آگے ہاتھ جوڑ کے ہم کہتے ہیں کہ ہم نے پاکستان کے عوام کے لیے پیٹرول کی ہمیں اتنی سبسڈی دے دیں، فلانے کے لیے اتنا کر دیں، تو یہ اگر ہم اخراجات اپنے کم کر دیں گے تو یہ تمام پیسہ ہماری غریب عوام پر لگے گا اور ہماری غریب عوام خوشحال ہوگی. اب ملک اپنا ایک صحیح راستے پر جو ہے نا چل نکلا ہے، اور انشاءاللہ جیسا کہ ابھی بتایا کہ لوڈ شیڈنگ جولائی کے اندر جو ہے نا زیادہ زیادہ 1 گھنٹہ رہ جائے گی جو ہے نا. اس کے بعد آپ کا ڈالر آج جو ہے نا تقریباً کوئی 1 روپے 80 پیسے گر چکا ہے جو ہے نا. آپ کے آج اسٹاک ایکسچینج بھی جو ہے اس کی بھی یعنی کہ اچھا رجحان ہے. تو اب ایک وہ وزیر اعظم کہ جو محنت کر رہا ہے، جو آپ کی تکلیف کے اندر، آپ کے دکھ کے اندر جہاں صبح شام دیکھ نہیں رہا کہ رات کو 2 گھنٹے صرف سوتا ہے اور صبح پھر اٹھ کے جالی وہ اپنے وزراء کو انہوں نے کہا ہوا ہے کہ سرمایہ داروں کو بلاؤ. آج کی ڈیٹ کے اندر بھی آپ کے جو ملک کے جو سرمایہ دار ہیں، باہر کے جو سرمایہ دار ہیں، جاپان کے جو سرمایہ دار ہیں، جو امریکہ سے آئے ہوئے پتہ کتنے ملکوں کے سرمایہ دار ہیں، جو آج بھی ان کی میٹنگز ہو رہی ہے. میاں شہباز صاحب ایک بات کرتے ہیں کہ مجھے عوام کی خوشحالی چاہیے، وہ عوام کی خوشحالی چاہتے ہیں. آگے بڑھیں اور آپ کو بتائیں کہ تلمبہ میں سابق کونسلر مہر جہانگیر نے اپنے گروپ سمیت تمام برادریوں کے ہمراہ PTI کو چھوڑ کر مسلم لیگ نون میں شمولیت کا اعلان کر دیا ہے. یونین کونسل روٹلا سے تعلق رکھنے والے مہر عابد ملوکہ نے بھی اپنے ساتھیوں سمیت نون لیگ میں شمولیت کا اعلان کیا. بستی دولوا میں دولو برادری، سید برادری، بدرو برادری، ہمدانہ برادری اور دیگر نے مہر جہانگیر دولو سے یکجہتی کرتے ہوئے نون لیگ میں شمولیت کا اعلان کیا. پیر محمد اسلم بدلہ MNA مہر عامر حیات ہراج اور MPA رانا بابر قانون لیگ کے گروپ کو تاریخ ساز کامیابی دلوانے کا اعلان. جلسہ میں وکلا، کسان، ذمہ دار صحافیوں سمیت سماجی شخصیات نے بھی شرکت کی. ٹھری میروا میں جوگی ہاؤس پر کارنر میٹنگ کا انعقاد. معززین علاقہ نے ڈاکٹر ریحان خان جوگی کی حمایت کا اعلان کر دیا. پاکستان پیپلز پارٹی کے مضبوط امیدوار ڈاکٹر ریحان جوگی نے میڈیا سے بات کرتے ہوئے کہا کہ میں ان تمام لوگوں کا شکر گزار ہوں جنہوں نے میرے ساتھ اظہار یکجہتی کیا. پارٹی کا بھی شکر گزار ہوں جنہوں نے مجھے ٹکٹ دیا. انہوں نے مزید کہا کہ سیاست کے آنے کا مقصد عوام کی خدمت کرنا ہے اور پیپلز پارٹی عوامی خدمت پر یقین رکھتی ہے. تلہار کے نواحی گاؤں میں بلدیاتی الیکشن کے حوالے سے اجلاس کا انعقاد. خاص کری برادری کے معززین کریم بخش، حسین بخش اور جاوید سمیت دیگر نے شرکت کی. شرکا نے بلدیاتی الیکشن میں بھرپور حصہ لینے کا اعلان کیا. انہوں نے کہا کہ خاص کری برادری نے پیپلز پارٹی کو سپورٹ کیا ہے اور شہید ذوالفقار علی بھٹو کے وقت سے اب تک ہم پیپلز پارٹی کے ساتھ ہیں. آگے بڑھیں اور آپ کو بتائیں کہ سیون شریف میں بلدیاتی انتخابات کی سرگرمیاں عروج پر ہیں. مزید تفصیلات جان لیتے ہیں سیون شریف سے محمد علی میمن کی اس رپورٹ میں. سیون شریف میں بلدیاتی الیکشن 2022 فارم بھروانے کا سلسلہ تیزی سے جاری ہے. اس بار تحصیل سیون میں آزاد امیدواروں کی بڑی تعداد کی جانب سے فارم وصول کر کے فل کرنے کا سلسلہ بھی جاری ہے. RO آفس میں سیون میں آئے ہوئے امیدواروں نے میڈیا سے بات چیت کرتے ہوئے کہا ہے کہ ہم ہر بار ووٹ دیتے ہیں اور مگر ہمارے حالات میں کوئی بھی بہتری نہیں آ سکی. ہم خود غریب ہیں، ہمیں بخوبی علم ہے کہ عوام کن مسئلے سے دوچار ہے، اس لیے ہم نے خود الیکشن میں کھڑا ہو کر مقابلہ کرنے کا فیصلہ کیا ہے. امیدواروں کا کہنا تھا کہ عوام کو چاہیے کہ اپنے ووٹ کا صحیح استعمال کریں، جو ان کو اہل امیدوار نظر آئیں اس کو اپنا ووٹ دے کر کامیاب کریں. کیمرہ مین علی رضا میں. آگے بڑھیں اور آپ کو بتائیں کہ کراچی میں صوبائی وزیر لائف سٹاک اور فشریز عبدالباری پتافی کی تقریب میں شرکت. خطاب میں کہا کہ لیمپی سکین بیماری کے خاتمے کے لیے سندھ حکومت نے ہنگامی بنیادوں پر کام شروع کر دیا ہے. مزید کراچی سے ہمارے نمائندے انور مکسی رپورٹ کریں گے. صوبائی وزیر برائے لائف اسٹاک اینڈ فشریز عبدالباری خان پتافی نے کہا کہ ہم نے سندھ کے جانوروں میں لمپی اسکن بیماری کے خاتمے کے لیے ہنگامی بنیادوں پر کام شروع کیا، جس کے نتائج آنا شروع ہو گئے اور اب انشاءاللہ جلد اس مرض پر مکمل قابو پا لیں گے اور ہمارے کام کو پاکستان کے دیگر تمام صوبوں میں سراہا گیا. ان خیالات کا اظہار انہوں نے بدھ کو ایک مقامی ہوٹل میں محکمہ لائف اسٹاک سندھ کی جانب سے حذیفیہ انٹرنیشنل کے زیر اہتمام لمپی اسکن ڈیزیز کے خاتمے سے متعلق منعقد سیمینار سے خطاب کرتے ہوئے یہ کیا. ہمارا محکمہ افسران، ڈاکٹر اور فیلڈ اسٹاف کی محنت کاوشوں سمیت ملک بھر میں ہمارے کام کو سراہا گیا. مزید انہوں نے کہا کہ ہماری پارٹی قیادت خصوصا آصف علی زرداری، چیئرمین بلال بھٹو، ادی فریال ٹارپور اور وزیر اعلیٰ سندھ
सईद मुराद अली शाह का खुसूसी शुक्रिया जिन्होंने हमारी हौसला अफजाई की और 2 दिन में हमारी समरी मंजूर करके महकमा खजाना से फंड जारी किए, जिसके बाद तुर्की से वैक्सीन मंगवाकर लंपी स्किन पर ज़ाब्ता कार प्रोग्राम शुरू किया। हजीफा इंटरनेशनल के CEO डॉक्टर बशारत अहमद मलक ने सेमिनार में ऐलान किया कि हम लंपी स्किन वैक्सीन लगाने वाले डॉक्टरों को वैक्सीन को ताज़ा रखने के लिए वाटर कूलर देंगे, जबकि सिंध के हर ज़िले के दफ्तर में वैक्सीन को ताज़ा रखने के लिए फ्रिज भी फराहम करेंगे। खबरों का सिलसिला जारी है, यहाँ वक्त हुआ एक शॉर्ट ब्रेक का, हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक। सरगोदा में जिला कचहरी के बाहर फायरिंग से एक राहगीर जाँ बहक और 3 अफराद जख्मी हो गए। वाकया जिला कचहरी के बाहर सड़क पर पेश आया, जहां पेशी पर आए हुए शाहनवाज और आजम ग्रुप के दरमियान फायरिंग हुई। पुलिस ने 7 मुलजमान को गिरफ्तार करके असलहा बरामद कर लिया। जख्मियों को अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। सरगोदा कायदाबाद के इलाके शाहवाला में सफाक शौहर का अपनी बीवी को जलाने का वाकया। RPO सरगोदा इमरान महमूद ने DPO खुशाब से वाक़े की मुकम्मल रिपोर्ट तलब कर ली। उन्होंने हिदायत की कि मुलजिम के खिलाफ सख्त कानूनी कार्रवाई अमल में लाई जाए। DIG ने मजीद हुक्म दिया कि मकतूला के वरसा को फौरी इंसाफ की मुकम्मल फराहमी यकीनी बनाई जाए। ठट्ठा के नवाही गांव में नौजवान का इंतहाई कदम। असलम नामी नौजवान ने खुदकुशी करके जिंदगी का खात्मा कर लिया। इत्तला मिलते ही पुलिस ने मौका पर पहुंचकर लाश को पोस्टमार्टम के लिए अस्पताल मुंतकिल कर दिया। सिरीकोट में सैयद फारूक शाह के कातिल का मामला। मुलजमान की अदम गिरफ्तारी पर अहले इलाका सरापा एहतजाज बन गए। मजीद जानते हैं मोहम्मद अली मिशवानी की इस रिपोर्ट में। साबिक उम्मीदवार कौमी असम्बली तहरीक के लब्बेक सैयद फारूक शाह पर गुज़िश्ता 2 दिन कबल पैसे के लेन देन पर कातिलाना हमला हुआ। सैयद फारूक शाह के सर पर 2 गोलियां लगी और 2 दिन तक एबटाबाद कम्प्लेक्स में जेर इलाज रहा। सैयद फारूक शाह कल जिंदगी और मौत के कश्मकश में मुब्तला रहने के बाद जाम बहक। मौत की खबर जंगल में आग की तरह फैल गई और लोग ट्रामा सेंटर पहुंच गए और कातिलों की गिरफ्तारी के लिए कॉल दी गई। थाना सिटी पुलिस ने बरोक कार्रवाई करते हुए दोनों मुलजमान को गिरफ्तार किया। DSP हेडक्वार्टर ने ट्रामा सेंटर में दोनों गिरफ्तार मुलजमान के बारे में बताते हुए कहा, में भी दुख है। एक अच्छा प्यारा आदमी जो है वो मुलजमों 2 आदमियों पर दावेदारी हुई है। वो दोनों ने आज रात को हमने रेड किए, आज BBA कराई। चूँकि अब सेक्शन ऑफ लॉ तब्दील हो गई है 302, उन दोनों मुलजमों को अरेस्ट करके अभी SHO सिटी जो है थाने के में पहुँच गया 302 में। 302 में वो हमने थाने में बंद कर दिए, चूँकि सेक्शन ऑफ लॉ उन्होंने 324 में BBA कराई थी। अभी वो तब्दील हो गया, सिटी थाने में गिरफ्तार हो गया। फारूक शाह मरहूम की नमाज जनाजा आबाई गाँव खेरोज में अदा किया गया। नमाज जनाजा में अवामी समाजी कसीर तादाद में लोगों ने शिरकत की। पत्तोकी में थाना सिटी पत्तोकी की कामयाब कार्रवाई। हुरैन फातिमा नामी 7 माह की मगवी बच्ची को बाजियाब करवा लिया गया। पुलिस ने बच्ची को अगवा करने वाली मुलजमा सिद्दीका बीबी को गिरफ्तार करके मुकदमा दर्ज कर लिया। मुलजमा ने अपनी औलाद ना होने पर हुरैन फातिमा को अगवा किया था। बच्ची की बाहिफाजत बाजियाबी पर वालिदैन ने पुलिस का शुक्रिया अदा किया और ढेरों दुआएं दी। DPO सुहेब अशरफ ने अच्छी कारकर्दगी पर थाना सिटी पत्तोकी पुलिस की तारीफ की। ढरकी में अगवा बराए तावान का सिलसिला ना रुक सका। 20 रोज कबल मुबैजना अगवा होने वाले 3 दोस्त ताहाल बाजियाब ना हो सके। मुलजमान का वर्षा से 50 लाख रुपए तावान का मुतालबा। वर्षा का कहना है कि कई रोज गुजरने के बावजूद पुलिस नसीर सोमरू, सद्दाम सोमर और आकिब को बाजियाब करवाने में नाकाम है। आला अफसरान एक्शन लेते हुए मुगवियों की बाजियाबी को यकीनी बनाएं। बाजोड़ में जमात इस्लामी की ज़ेर क़यादत भारतीय हुक्मरान पार्टी BJP के खिलाफ एहतजाजी मुजाहरा। शहरियों की कसीर तादाद में शिरकत, भारत के खिलाफ नारेबाजी की गई। मज़ीद जान लेते हैं वहाँ मौजूद हमारे नुमाइंदे एहसानुल्लाह खान से। एहसानुल्लाह, आगाह कीजिएगा।
بالکل جی، پورے ملک کی طرح باجوڑ میں بھی جماعت اسلامی نے حالیہ دنوں میں ہندوستان میں جو ناموس رسالت صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں نازیبا الفاظ استعمال کی گئی، اس سلسلے میں یہاں جو ہے جماعت اسلامی کا احتجاج جاری ہے۔ اس وقت میرے ساتھ جماعت اسلامی کے امیر حاجی سردار خان صاحب موجود ہیں، ان سے پوچھتے ہیں کہ اس ہٹ درمی کے بارے میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف جو نازیبا الفاظ یا زبان استعمال کی گئی، اس کے بارے میں آج جو احتجاج ہے، آپ ملک سے اور اپنے قوم سے کیا مطالبات رکھتے ہیں؟ الرحمن الرحیم، ہم آپ کا شکریہ ادا کرتے ہیں۔ ہندوستان کی بی جے پی کی سینٹرل لیڈرشپ نے ناموس رسالت پر جو رقیق حملے کیے ہیں، اس حوالے سے جماعت اسلامی پاکستان کے امیر محترم سراج الحق صاحب نے پوری ملک کے اندر احتجاج کا اعلان کیا ہے۔ آج باجوڑ میں بھی ہمارا احتجاج ہے۔ ہم حکومت سے مطالبہ کرتے ہیں کہ OIC کا اجلاس بلائیں اور تمام مسلم ممالک سے وہ بات کرے کہ ہندوستان کے ساتھ تجارتی اور سفارتی تعلقات وہ قطع کریں، ہندوستان سے اپنے سفیر بلائیں اور ان کے ساتھ تمام تجارتی تعلقات قطع کیا جائے، اور پاکستان سے بھی یہی مطالبہ کرتے ہیں کہ ہندوستان کے ساتھ تمام تجارتی اور سفارتی تعلقات قطع کیے جائیں۔ یہ ہماری ایمان اور عقیدہ کا مسئلہ ہے، تو اسی حوالے سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہمارے لیے ہر چیز سے سب سے زیادہ عزیز ہے، ہماری اپنی جانوں سے بھی زیادہ عزیز ہیں، اس لیے ہم آج احتجاج بھی کرتے ہیں۔ جی بالکل، جس طرح آپ نے سردار خان صاحب کو سنا، جماعت اسلامی نے ہر وقت ہندوستان کے خلاف جو ہٹ درمی وہ دکھا رہے ہیں یا سرحدوں پہ وہ تناؤ کر رہے ہیں، یا اسی طرح ہمارے اسلام کی آگے بڑھے اور آپ کو بتائیں کہ کراچی میں چیئرمین قومی اقلیتی کمیشن چیلا رام کیولانی کی میڈیا سے گفتگو، بھارتی حکمران پارٹی بی جے پی کے گستاخانہ ریمارکس کی شدید مذمت کی۔ مزید جانتے ہیں ارشد محمود مغل کی اس رپورٹ میں۔ قومی اقلیتی کمیشن کا 15واں اجلاس چیئرمین قومی اقلیتی کمیشن چیلا رام کیولانی کی زیر صدارت منعقد ہوا۔ اجلاس میں وفاقی وزیر مذہبی امور و ہم آہنگی مفتی عبدالشکور بھی شریک ہوئے۔ اجلاس میں گزشتہ دنوں بھارت میں حکومتی ارکان کی جانب سے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان میں نازیبا الفاظ استعمال کرنے پر شدید الفاظ میں مذمت کی، جبکہ اراکین کا کہنا تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پوری انسانیت کے لیے رحمت کا باعث ہیں۔ آپ کی شان میں گستاخی سے نہ صرف مسلمانوں بلکہ اقلیتی برادری کی بھی دل آزاری ہوئی ہے۔ حکومت وقت سے جلد کارروائی کا مطالبہ کرتے ہیں۔ چیلا رام کیولانی نے سیالکوٹ واقعے کی رپورٹ پر توجہ مرکوز کی، متعلقہ محکمے سے ایکشن پلان اور فالو اپ طلب کیا، جبکہ پشاور میں 2 سکھ تاجروں کے قتل پر بھی چیلا رام کیولانی نے تبادلہ خیال کیا، متعلقہ محکمے سے واقعے کی پیروی کرنے کی ہدایت دی۔ بھارت کی حکمران جماعت بی جے پی کے رہنماؤں کی جانب سے گستاخانہ ریمارکس پر قصور میں تاجر برادری کا احتجاج، تمام مارکیٹیں، بازار اور دکانیں بند۔ احتجاج میں تاجروں کی بڑی تعداد کے علاوہ عام شہریوں اور مختلف مکتبہ فکر کے لوگوں نے شرکت کی۔ مظاہرین کا انڈین مصنوعات کا بائیکاٹ اور سفیر کو فوری طور پر ملک بدر کرنے کا مطالبہ۔ مقررین نے گستاخی رسول کے مرتکب افراد کو سزائے موت دینے کا مطالبہ کیا۔ بہاولپور میں بھی بی جے پی رہنماؤں کے گستاخانہ ریمارکس پر عوام سراپا احتجاج ہیں۔ احتجاجی ریلی بھی نکالی گئی جس میں عوام کی کثیر تعداد نے شرکت کی۔ مزید جانتے ہیں فضل جاوید خان کی اس رپورٹ میں۔ بھاپور میں مختلف جماعتوں سے تعلق رکھنے والے شہروں نے کریم پلازا سے ختم چوک تک احتجاجی ریلی نکالی۔ ریلی میں پلے کارڈ اور بینرز بھی اٹھا رکھے تھے جس پر بھارت مرد آباد کے نعرے درج تھے۔ مظاہرین کا کہنا تھا کہ جب تک بھارتی سفیر کو ملک بدر نہیں کیا جاتا ہمارا احتجاج جاری رہے گا۔ حکومت وقت سے مطالبہ ہے کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف نازیبا الفاظ کسی صورت برداشت نہیں کیے جائیں گے۔ بھارت کے حکمران جماعت کے ترجمان کی طرف سے رحمت العالمین محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں کی جانے والی گستاخی پر امت مسلمہ کے دل زخمی ہوئے ہیں۔ انہوں نے اقوام متحدہ OIC سے اپیل کیا کہ بھارت کے خلاف سخت کارروائی عمل میں لائی جائے۔ سر اسی طرح احتجاج جاری رہے گا جب تک کہ سفارتی سطح پر تعلقات ختم نہیں کیے جاتے، اور آفیشلی جیسے انٹرنیشنل لیول پہ ایک دوسرے سے ملک احتجاج ریکارڈ کراتے ہیں، بالکل اسی طرح ان کے ساتھ نہیں کیا جاتا اور ان کے سفیر کو یہاں سے نہیں نکالا جاتا، تب تک یہ احتجاج جاری رہے گا۔ سر یہ عوام اسی طرح سڑکوں پر رہے گی۔ ہر چیز پر کمپرومائز ہو سکتا ہے لیکن آقا علیہ السلام کی عزت پر کوئی کمپرومائز نہیں ہو سکتا۔ آگے بڑھے اور آپ کو بتائیں کہ کراچی میں پارکنگ مافیا سرگرم ہے۔ نیو کراچی میں غیر قانونی پارکنگ کا سلسلہ نہ تھم سکا۔ فوزیہ بیگ رپورٹ کریں گی۔
कराची के इलाके न्यू कराची में पार्किंग माफिया सरगर्म। लेकिन ये है कि खड़ी नहीं करने देंगे यहाँ पर। एक्चुअल मसला ये है कि पैसे देने से ये रहता है कि गाड़ी जो है मैं समझता हूँ कि महफूज रहेगी, ठीक है। से हालात हैं तो उसकी निस्बत से जो है वो आपको पता ही है, गाड़ियाँ वगैरह ख़राब हो जाती हैं, उड़ जाती हैं। तो उनके ऊपर भी तो एक्शन लिए करें आप लोग, उनके ऊपर भी तो एक्शन लेना चाहिए ना। बिल्कुल ऐसा ही है, लेकिन ये लोग बोलते हैं KMC की, ये देखिए ना KMC की स्लिप है ये, तो फिर इसी तरह परेशान रहेगी आवाम जब तक इदारे सही से काम नहीं करेंगे। DMC के नाम पर अवाम को लूटने का अमल जारी। एडमिनिस्ट्रेटर DMC में आपको बता सकता हूँ कि हमने अपनी पहले फेज में जो इलीगल पार्किंग थी वो ख़त्म की थी। अगर कोई चल रही थी तो हमने बिल्कुल उसके ऊपर क्रैकडाउन किया। उसके बाद हमारी जो लीगल साइड भी थी, 31 मार्च तक हमारे एग्रीमेंट ख़त्म हो रहे थे। हमने वो सारे एग्रीमेंट जो है ना वो ज़ीरो कर दिया और DMC की तरफ से कोई भी पार्किंग अभी लीगली नहीं है। तो कोई भी लीगली मिजाज नहीं है कि DMC की तरफ से पैसे कलेक्ट करे। अगर कोई करता है तो आप हमें बताएं ताकि हम उसके खिलाफ एक्शन लें। जबकि DC तलहा सलीम का कहना है कि तमाम पार्किंग हमने। ठट्ठा में कब्जा माफिया ने कब्रिस्तान की जमीन भी न छोड़ी। मकली कब्रिस्तान के राजी पर कब्जे के खिलाफ इलाका मकीन सरापा एहतजाज बन गए हैं। मुजाहिरीन का कहना है कि कब्जा माफिया ने कब्रिस्तान की जगह पर तामीराती काम शुरू कर दिया है। आला हुकाम फौरी नोटिस देते हुए कब्जा माफिया के खिलाफ कार्रवाई अमल में लाएं। शायर मशरिक के नाम से मंसूब ओकाड़ा का इलामा इकबाल रोड खस्ता हाली का शिकार है। सीवरेज सिस्टम नाकारा और सड़क की टूट फूट इंतजामिया की कारकर्दगी पर सवालिया निशान बन गई है। तफसीलात अदील रशीद की इस रिपोर्ट में। शायर मशरिक के नाम से मंसूब उकाड़ा का इलामा इकबाल रोड शदीद खस्ता हाली का शिकार है। हुकूमतें तो बदली लेकिन किसी हुकूमत ने भी इस रोड की मरम्मत के लिए खातिर ख्वाह इंतजामात नहीं किए। इसी रोड पर मौजूद करोड़ों रुपए की खतीर रकम से मॉडर्न रेलवे स्टेशन तो बना दिया गया, लेकिन मुसाफिरों को रेलवे स्टेशन की राह दिखाने वाला इलामा इकबाल रोड आज भी किसी मसीहा का मुंतजिर है। इसी रोड पर कलसूम सोशल सिक्योरिटी अस्पताल भी है। इलामा इकबाल रोड के साथ मुंसलिक कॉलोनियों में बाजवा कॉलोनी, सिरकी मोहल्ला, चमड़ा मंडी, गार्डन टाउन और शेख बस्ती का सीवरेज सिस्टम नाकारा होने के बाइस सारा गंदा पानी यहीं इसी रोड पर जमा हो जाता है, जिसकी वजह से यहाँ से गुजरना मुश्किल हो जाता है। ज़िला इंतज़ामिया और म्यूनसिपल कॉरपोरेशन इस रोड की मरम्मत और सीवरेज सिस्टम का ये दरीना मसला जल्द अज जल्द हल करें ताकि शहरियों की मुश्किलात में नुमाया कमी हो और मॉडर्न रेलवे स्टेशन की खूबसूरती। चूनिया में ज़िला इंतज़ामिया तजावुज़ात के खात्मे के लिए इन एक्शन। असिस्टेंट कमिश्नर खुर्रम हमीद का टीम के हमरा मेन शाहराहों पर तजावुज़ात माफिया के खिलाफ ऑपरेशन। 24 से ज़ायद दुकानें सील, सामान कब्जा में ले लिया गया। तजावुज़ात की आड़ में मिनी बस स्टैंड पर खड़ी गाड़ियों के ड्राइवर्स भी गिरफ्तार कर लिए गए। असिस्टेंट कमिश्नर खुर्रम हमीद का कहना है कि मेन शाहराहों को बंद करने पर दर्जन से ज़ायद गाड़ियाँ तहवील में लेकर थाने में बंद कर दी गई हैं, जबकि मुल्ज़मान के खिलाफ मुकदमात दर्ज कर लिए गए हैं। खबरों का सिलसिला जारी है, यहाँ वक्त हुआ एक शॉर्ट ब्रेक का, हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक। कसूर में खाद ना मिलने पर किसान परेशान हैं। ब्लैक में खाद की फरोख्त धड़ल्ले से जारी है। हुकूमती अदम तवज्जुही के बायस खाद की कीमतें भी आसमान पर पहुंच गईं। डिप्टी कमिश्नर फयाज मोहल और असिस्टेंट कमिश्नर औरंगजेब सिद्धू खाद की स्मगलिंग रोकने के लिए मुतहरिक। कई मकामात पर छापे मारे गए। निजी गोदामों में वाफर मकदार में खाद मौजूद होने के बावजूद खाद की मसनूई किल्लत पैदा की जा रही है। खानपुर में ड्रेनेज सिस्टम नाकारा, कदीमी कब्रिस्तान में ड्रेनेज का गंदा पानी दाखिल हो गया। तफसीलात शाहमीर बलोच की इस रिपोर्ट में। कानपुर शहर के कदीमी कब्रिस्तान बहार शाह कब्रिस्तान में पब्लिक हेल्थ खाते की नाली की वजह से काफी सालों से दीवार न होने की वजह से ड्रेन का गंदा पानी निकाल न होने की वजह से कब्रिस्तान में दाखिल हो गया है। ड्रेन सिस्टम नाकारा होने की वजह से गंदा पानी कब्रों में दाखिल हो रहा है, जिसकी वजह से कब्रें मुस्मार हो रही है।
दूसरी जानिब कब्रिस्तान बचाव तहरीक के कायदीन मुद्दस्सिर हुसैन हुजूरी इस्लाम बलोच समेत शहरियों का कहना है कि ड्रेन सिस्टम नाकारा होने की वजह से गंदा पानी कब्रिस्तान में दाखिल हो रहा है, जिसकी वजह से कब्रें मुस्मार हो रही हैं। एक तरफ कब्रिस्तान पानी के लपेट में है तो दूसरी जानिब कब्रिस्तान की जमीन पर गैर कानूनी कब्जा किया गया है, जो शहरियों से ज्यादती है। शहरियों ने आला हुकाम से यह मुतालबा किया है कि खानपुर के कदीमी कब्रिस्तान बाहर शाह कब्रिस्तान को बचाने के लिए किरदार अदा किया जाए और कब्रिस्तान को दीवार लगाकर ड्रेन सिस्टम को ठीक करवा के पानी को आगे बढ़े और आपको बताएं कि पनुआकल तहसील में जराइम की शरह में इजाफा के खिलाफ एसएसपी सखर इन एक्शन, डीएसपी को शोकाज नोटिस जारी कर दिया। दूसरी जानिब शहरी और सिविल सोसाइटी डीएसपी सईद शेख के खिलाफ मैदान में आ गए। शहरियों ने डीएसपी के खिलाफ कार्रवाई का मुतालबा कर दिया। डिप्टी कमिश्नर अदनान महमूद आवान का तहसील चकवाल में गवर्नमेंट हाई स्कूल सद्दर का दौरा, स्कूल में नई तामीर शुदा IT और साइंस लेबॉर्ट्री का इफ्तिताह कर दिया। डिप्टी कमिश्नर मुतल्लिका अफसरान के हमरा गवर्नमेंट गर्ल्स हाई स्कूल चावली भी गए, जहां उन्होंने 9 तामीर शुदा क्लासरूम्स का इफ्तिताह किया। उन्होंने क्लासरूम्स के मायार का तफसीली जायजा लिया। डिप्टी कमिश्नर अदनान महमूद आवान ने कहा कि हुकूमत पंजाब के फ़रोग़ तालीम प्रोग्राम पर अहसन तरीके से अमल दरामद के लिए महकमा तालीम के मुकामी इंतज़ामिया और स्कूलों के सरबराहान के माबैन रब्त व इश्तराक बुनियादी ज़रूरत है। उन्होंने कहा कि मायारी तालीम की बेहतरी के लिए स्कूलों में मतलूबा सहूलियात की फराहमी में ज़िला इंतज़ामिया हर मुमकिन मुआवनत करेगी। साहिवाल में पाकिस्तान उलमा कौंसिल के ज़ेर एहतमाम ज़िला कौंसिल हाल में हुर्मत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और इस्तेहकाम पाकिस्तान सेमिनार का इनेकाद किया गया। तकरीब से खिताब करते हुए नुमाइंदा खुसूसी बराए बैनुल मज़ाहिब हाफिज़ मोहम्मद ताहिर महमूद अशरफी ने कहा कि दुश्मन मुल्क ममालिक की सोच पाकिस्तान के खिलाफ ऐसी मिसाल है जैसे घर का मालिक और चौकीदार आपस में लड़ पड़े। उन्होंने बीजेपी रहनुमाओं की जानिब से गुस्ताख बयानात की मजम्मत भी की। आपको एक बार फिर से अपडेट करते चलें कि साहिवाल में पाकिस्तान उलमा कौंसिल के ज़ेर एहतमाम ज़िला कौंसिल हाल में हुर्मत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और इस्तेहकाम पाकिस्तान सेमिनार का इनेकाद किया गया। तकरीब से खिताब करते हुए नुमाइंदा खुसूसी बराए बैनुल मज़ाहिब हाफिज़ मोहम्मद ताहिर महमूद अशरफी ने कहा कि दुश्मन ममालिक की सोच पाकिस्तान के खिलाफ ऐसी मिसाल है जैसे घर का मालिक और चौकीदार आपस में लड़ पड़े। उन्होंने बीजेपी रहनुमाओं की जानिब से गुस्ताख बयानात की भी मजम्मत की। गवर्नर बलीगुर रहमान से जनूबी पंजाब के मुख्तलिफ इलाकों से आए पार्टी वफूद ने मुलाकात की। गवर्नर पंजाब में दूर दराज से आए पार्टी वर्कर्स के मसाइल सुने। बलीगुर रहमान का कहना था कि मुस्लिम लीग नून ने हमेशा जनूबी पंजाब की तरक्की पर खास तवज्जो दी है। इस बारे में मजीद जानते हैं अपने डिप्टी ब्यूरो चीफ शेख जाफर की इस रिपोर्ट में। गवर्नर पंजाब मोहम्मद बलीगुर रहमान से जनूबी पंजाब के मुख्तलिफ इलाकों से आए पार्टी वफूद ने गवर्नर हाउस में मुलाकात के मौका पर गवर्नर पंजाब का कहना था कि मुश्किल वक्त में मुल्क और कौम के मफाद की खातिर इक़्तिदार में आने का चैलेंज कबूल किया। मुल्क को मुश्किल हालात से निकालने के लिए हुकूमत को सख्त फैसले भी लेने पड़ रहे हैं। पार्टी वर्कर्स के लिए गवर्नर हाउस के दरवाजे खुले हैं। हमारी हुकूमत की तवज्जो अवामी मसाइल को हल करने पर है। मुस्लिम लीग नून के अवामी फलाह के मंसूबे और काम इस बात का खुला सबूत है। गवर्नर पंजाब का मजीद कहना था कि आला तलीम पे फोकस करने से ही मुल्क को तरक्की की राह पे गामजन किया जा सकता है। हमें आला तलीम में तहकीक पे खसूसी तवज्जो देने की जरूरत है। साबका दौर हुकूमत में सिंगल करिकुलम जैसे इकदाम और HEC को वाफर फंड्स की फराहमी मुस्लिम लीग नून की इल्म दोस्ती का सबूत है। मुस्लिम लीग नून की हुकूमत ने मुआशरे में तबकाती निजाम तलीमें खत्म करने के लिए दानिश स्कूल जैसे इदारे बनाए। तलीम सिर्फ किताबी इल्म का नाम नहीं बल्कि इक़्तिदार अखलाकियात इसका अहम जुज़ है। असासा तलबा की किरदार साजी पे खास तवज्जो दें। गवर्नर हाउस इन्वायरमेंट इशूज पे तमाम स्टेक होल्डर्स जामियात के साथ मिलकर किरदार अदा करेगा। मुस्लिम लीग नून ने हमेशा जनूबी पंजाब की तरक्की पे खास तवज्जो दी। मुश्किल हालात के बावजूद हुकूमत ने आटे पे सब्सिडी दी। मुस्लिम लीग नून ने हमेशा जनूबी पंजाब आगे बढ़े और आपको बताएं कि लाहौर होल सेल्स केमिस्ट एंड ड्रग एसोसिएशन का जनरल बॉडी का सालाना इजलास मुकामी शादी हाल में मुनक्किद हुआ। मजीद जानते हैं मोहम्मद साकिब भट्ट की इस रिपोर्ट में। लाहौर होल सेल्स केमिस्ट एंड ड्रग एसोसिएशन का जनरल बॉडी का सालाना इजलास मुकामी शादी हाल में मुनक्किद हुआ। मेहमान खसूसी अमजद महमूद, चेयरमैन अहमद रजा भट्ट, सदर मोहम्मद निसार चौधरी, सीनियर नायब सदर सैयद खुर्शीद खान, नायब सदर नदीम सदीकी, जनरल सेक्रेटरी शहजाद अहमद खान, ज्वाइंट सेक्रेटरी जैनुल इबाद, सेक्रेटरी नशरो अशात अब्दुल रहमान मानी, फिनांस सेक्रेटरी मंसूर अहमद ने खसूसी शिरकत की। शहजाद अहमद खान सेक्रेटरी स्टेज के प्राइज इंजाम दिए।
مختلف مہمانان گرامی نے ایسوسی ایشن کی افادیت کو بیان کرتے ہوئے کہا کہ ہم سب متحد ہو کر یکجا ہو کر ڈریپ اور دیگر مسائل کو حل کر سکتے ہیں۔ لسانی فارما اور لسانی کاسمیٹک پرائیویٹ لمیٹڈ کے سربراہ مہر عبد الوحید نے کہا کہ ملکی حالات پر قابو پانے کے لیے ہم سب کو دن رات محنت کرنا ہوگی، دیانتداری سے کام کرنا ہوگا، اس کے ساتھ ساتھ میڈیا کو ہمارا ساتھ دینا ہوگا۔ ہمیں ہماری مصنوعات کو آگے بڑھانے کے لیے محنت اور لگن سے کام کرنا ہوگا۔ انہوں نے کہا کہ لسانی فارما اور لسانی کاسمیٹک پرائیویٹ لمیٹڈ ملک کے اندر ایک بڑا ادارہ بن چکا ہے، اس کے ساتھ ہم ٹیکس ادا کرنے میں سب سے آگے ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یہ جی ہماری جنرل باڈی کا اجلاس لاہور ہول سیل کیمسٹ اینڈ ڈرگس ایسوسی ایشن کا ہوا ہے۔ اس کا مقصد کچھ معاملات جو ہم منسٹری کے ساتھ طے کرنا چاہتے ہیں، اس پہ کچھ لائسنسنگ ایشو تھے اس کے اوپر، اور میاں صاحب ہم نے اسپیشلی طور پہ ان کو مدعو کیا تھا میاں صاحب کو کوئی یہاں پہ تشریف لائیں، کیونکہ 2017 میں بھی میاں صاحب کی بہت بڑی قربانی ہے اس ٹریڈ کے لیے۔ اس لیے جب بھی اس قسم کا بڑا ایونٹ ہوتا ہے تو ہم میاں صاحب سے رہنمائی کے لیے ان کو تکلیف دیتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ان کا سایہ ہم پہ ہمیشہ سلامت رکھے۔ جنرل باڈی کا اجلاس نہ ہونا چاہیے، اتفاق نہ ہونا چاہیے، ایک دوسرے کے نال اتفاق نہ چلنا چاہیے۔ ہر ایک پی ایچ اے کی جانب سے لاہور شہر کو خوبصورت بنانے کے لیے خاطر خواہ اقدامات کیے جا رہے ہیں۔ پی ایچ اے نے شہریوں کو ایک بڑی آفر دے دی ہے۔ آفر کیا ہے، سلمان شاہ ہمیں رپورٹ کریں گے۔ ہاں جی بالکل، اس وقت میں موجود ہوں جیلانی پارک میں پی ایچ اے کے ہیڈ کوارٹر کے اندر، اور پی ایچ اے کی جانب سے لاہور شہر کو خوبصورت بنانے کے لیے بڑے اہم اور تیز تر اقدامات کیے جا رہے ہیں۔ پی ایچ اے کی جانب سے ابھی کچھ روز قبل ایک پوسٹ بھی جاری کی گئی تھی جس میں یہ بتایا جا رہا ہے کہ آپ کے ارد گرد لاہور شہر کے اندر کسی جگہ پہ بھی کوئی ایسی جگہ خالی رکھی ہوئی ہے جس پہ پودے لگ سکتے ہیں، جس پر شجرکاری ہو سکتی ہے، تو آپ اس کی تصویر آپ پی ایچ اے کو بھیجیں۔ پی ایچ اے کا ادارہ وہاں پر پلانٹیشن کرے گا، اور وہ جو جگہ ہوگی جو بالکل جہاں پہ پودے نہیں ہوں گے اس کو خوبصورت پی ایچ اے کی جانب سے بنا دیا جائے گا۔ اس کے علاوہ کچھ روز قبل پی ایچ اے کی جانب سے ورلڈ انوائرمنٹ ڈے پر ایک تقریب کا بھی انعقاد کیا گیا تھا جو کہ WWF پاکستان اور پی ایچ اے کی ذریعہ تمام تھی۔ دریاؤں کے پانی کو صاف رکھنے کے لیے اور جو دریاؤں کے پانی کو گندا کیا جا رہا ہے اس حوالے سے اس تقریب کا انعقاد کیا گیا تھا۔ پکنک پوائنٹ پی ایچ اے کے جو انڈر آتی ہے جلو پارک کے قریب واقعہ پکنک پوائنٹ میں 2 ڈپارٹمنٹ کی جانب سے ایک بہت بڑا ایونٹ وہاں پہ انعقاد کیا گیا جس میں شہریوں نے سینکڑوں کی تعداد میں شرکت کی اور اس چیز کا عزم بھی کیا تھا کہ ہم دریاؤں کے جو پانی ہے ان کو گندا نہیں ہونے دیں گے، اس کو صاف رکھیں گے۔ اور میں دوبارہ آپ کو یہاں بتاتا جاؤں کہ پی ایچ اے کی جانب سے لاہور کو دلہن کی طرح خوبصورت بنایا جا رہا ہے۔ جتنی بھی گرین بیلٹس جو لاہور کے اندر موجود ہیں ان کی روزانہ کی بنیاد پر دیکھ بھال کی جاتی ہے۔ اگر وہاں پہ کوئی جڑی بوٹی اگ جاتی ہے یا کوئی پودے ہیں جو جل جاتے ہیں ان کا دوبارہ اس کی جگہ نئے پودے لگا دیے جاتے ہیں، اور جو گرین بیلٹس ہیں وہاں پہ جتنی تجاوزات ہیں ان کے خاتمے کے لیے بھی بڑے اہم اقدامات کیے جا رہے ہیں۔ جو تجاوزات مافیا ہے جن کی جانب سے گرین بیلٹ پر جو اپنے کاروبار کے لیے کرسیاں، ٹیبلیں اور کاؤنٹر رکھے گئے تھے ان کو روزانہ کی بنیاد پر۔ سلمان شاہ رپورٹ کر رہے تھے۔ آگے بڑھیں اور آپ کو بتائیں کہ لاہور کے گنگا رام ہسپتال میں مریضوں کے لیے ادویات وافر مقدار میں موجود ہیں۔ ہیلتھ کارڈ پر مریضوں کو علاج معالجے کی سہولت فراہم کی جا رہی ہے۔ اس وقت ہمارے رپورٹر سید آصف الیاس MS گنگا رام ہسپتال اطہر یوسف کے ساتھ موجود ہیں، ان سے مزید جان لیتے ہیں۔ ہیلو ٹیسٹنگ ٹھیک ہے؟ اچھا جی، اس وقت ہم MS گنگا رام صاحب کے پاس موجود ہیں اور گنگا رام ہسپتال میں جو دی جانے والی میڈیسن کی فراہمی ہے اور اس کے بارے میں ہم ان سے جانتے ہیں۔ جی، گنگا رام ہاسپٹل میں میڈیسنز ہماری ماشاءاللہ 100% اویلیبل ہے، ہماری آؤٹ ڈور میں بھی اور انڈور میں بھی۔ ہم سارے پیشنٹس کو تمام میڈیسنز اور ڈسپوزیبل فری آف کاسٹ دیتے ہیں۔ ہمارے تھیٹرز میں بھی ہم 100% فری میڈیسنز اویلیبل ہیں ہر قسم کی۔ اور سر یہ بتائیے گا جو ہیلتھ کارڈ ہے اس کے اوپر جو آپریشن ہو رہے ہیں اور میڈیسن دی جا رہی ہے؟ جی، ہیلتھ کارڈ کے اوپر ہم 100% فری ہر چیز دے رہے ہیں۔ ایون ہمارے یہاں پہ آرتھوپیڈک کے جو امپلانٹس ہیں وہ بھی ہم فری دے رہے ہیں۔ اس کے علاوہ آئی کے ہمارے جو کانٹیکٹ لینسز اور دوسری چیزیں ہیں وہ سب ہم فری یہاں پہ پرووائڈ کر رہے ہیں۔ سر یہ بتائیے گا کہ جو لوگ دور دراز سے آتے ہیں ان کے یہاں رات کا انتظام ہے کہ ٹھہرنے کا کوئی آگے پیشنٹ وغیرہ جو ٹھہرتے ہیں؟ جی بالکل، یہاں پہ ہم نے ایک مسافر خانہ بنایا ہوا ہے اور جو پیشنٹس آتے ہیں وہاں پہ ہم نے ایئر کنڈیشنڈ ہے اور ہم نے وہاں پہ سے اچھا سیٹنگ ارینجمنٹ کیا ہوا ہے، اور جو پیشنٹس یہاں پہ جن کو رات کے کرنا پڑتا ہوتا ہے ہم کوشش کرتے ہیں وہاں پہ ان کو میکسیمم
पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफे के बाद ज़रूरी अजनास को भी पर लग गए हैं। सब्जियों की कीमतें कम हो रही हैं, ना ही फलों के निर्खों में फ़र्क पड़ रहा है। मज़ीद जानते हैं हमारे रिपोर्टर मोहम्मद साकिब से, जो इस वक्त मुकामी मार्केट में मौजूद हैं। जी बिल्कुल, मैं इस वक्त मौजूद हूँ एक मकामी मार्केट में, और ज़रूरी अजनास की अगर बात की जाए, जहाँ पर पेट्रोल और डॉलर जो है वो उनको पर लग गए हैं, यानी कि पेट्रोल भी बहुत ज़्यादा महंगा हो रहा है, डॉलर भी बहुत ज़्यादा महंगा हो रहा है। इस महंगाई के पेट्रोल और डॉलर के अलावा जो ज़रूरी अजनास हैं वो भी बहुत ज़्यादा महंगी हुई हैं, यानी कि ज़रूरी अजनास हमारे रोज़मर्रा खाने की चीज़ें हैं, जिसमें सब्ज़ियाँ हैं, जिसमें दालें हैं, जिसमें फल हैं, जिसमें फल फ्रूट शामिल हैं। फल फ्रूट सब्ज़ियाँ दालें ये हमारी बेसिक रिक्वायरमेंट है, यानी कि बेसिक जो जिसने हर बंदे ने ये चीज़ें खानी है। ये जब महंगी हो जाएंगी तो आम आदमी की पहुंच से दूर हो जाती हैं, यानी कि आम आदमी की पहुंच से जो सब्ज़ियां हैं, जो फल फ्रूट हैं, वो दूर होते जाएंगे। तो लाजमी बात है कि आम आदमी क्या करेगा। आम आदमी की आवाज़ ये है कि जब फल और सब्ज़ियां महंगी हुई हैं, इनको सस्ता होना चाहिए। कम से कम डॉलर और पेट्रोल जो है, चलें ये तो महंगी हो गई हैं इस वजह से, लेकिन जो सब्ज़ियां और फ्रूट हैं ये एक बेसिक चीज़ है, आम इसको महंगा नहीं होना चाहिए। इसके साथ ही हमारे एक शहरी मौजूद हैं, ये इनसे पूछते हैं कि इनका क्या असर पड़ा इसमें। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम जी। ये बताइएगा ज़रा, जो ज़रूरी अजनास जो हैं, जैसा फ्रूट हो गया, जैसा सब्ज़ी हो गई, ये महंगी हो गई है, इसमें क्या आम रोज़मर्रा ज़िंदगी पे असर पड़ा? रोज़मर्रा जी देखो जी, सब्जी मंडी जाने हैं ना, जी चीज़ भी खरीद रहे हैं, वो अज अगर 200 रुपया महंगी है, सवेरे जाने हो 400 रुपया महंगी होंगी। इसी तरह फ्रूट आ, सेब की पेटी ये लैने 2200 की, एक दिन दूसरे दिन 2600 की हुई होंगी, तीसरे दिन 3000 की हुई होंगी। क्योंकि जे उन्होंने पूछते हैं महंगी क्यों हो रही हो, कहते पेट्रोल बहुत महंगा हो गया, जिसकी वजह से हर चीज़ महंगी होती जा रही है। यानी कि वो जो भी इल्ज़ाम है पेट्रोल के ऊपर, पेट्रोल हाँ जी, पेट्रोल तो छोड़ते जिन्हें पूछिए ना यार, भिंडी अगे 60 रुपये सी, हूँ 80 रुपये क्यों, वो कहना पिछले पेट्रोल महंगा हो गया जी, किराए महंगे हो गए। असी तो 50 रुपये मिलते जी, हूँ 70 रुपये मिल रही है। अगे टमाटर 50 रुपये किलो सी, हूँ 65 रुपये किलो। बहुत शुक्रिया जी। हमारे साथ एक आम शहरी मौजूद थे और उनका भी कहना यही था कि जो सब्ज़ी है वो तो मजबूरी है, वो खानी है, लेकिन सब्ज़ी को तो वो ले रहे हैं जो सब्ज़ी महंगी हो रही है, और रोज़ाना की बुनियाद पर सब्ज़ी। न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त के लिए इतना ही। मज़ीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए कोहिनूर न्यूज़।